الاجل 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 منتظر کب تلک میں رہوں اے امام، میری سانس سے کہیں ہو نہ جا جائیے، مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی آ جائیے، دیدار کی آخری آس میں، دیدار کی آخری آس میں خادم تمہیں، مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی آ جائیے، کیجئے قبول آقا میرا سلام، بس ایک عزادار ہے میرا نام، قابل نہیں جانتا ہوں مگر کہتا ہوں خود کو تمہارا غلام، کیا ہوں مجھے خود یہ بتلائیے، فریادیں اور استغاثے حضور سرکار سنتے تو ہوں گے ضرور، بے چین خود بھی ہے غیبت میں آ، کب ہوگا مولا بتا دیں ظہور، ہم کو ناب اور تڑپائیے، کب سے میرے نین ہیں تنہا عزادار بحرین ہیں، کعبہ ہو یا کہ ہو کرب و بلا، سب آپ کے غم میں بے چین ہیں، سرکار تشریف لے آئیے، لفظوں سے پردہ ہٹاتی نہیں، اپنا تعارف کراتی نہیں، جب سے گئے آپ خاموش ہے، آیت معنی بتاتی نہیں، راز الف لام سمجھائیے، ترتیب مربوط ہو بات سے، ظاہر جلالت ہو آیا ہاتھ سے، کہتا ہے ذوق تلاوت میرا، لکھا جو مولا نے خود ہاتھ سے، مجھ کو وہ قرآن پڑھوائیے، کرنی ہے تسخیر شام آپ کو، لانا ہے حق کا نظام آپ کو، اے وارث ذوالفقار علی، لینا ہے جب انتقام آپ کو، غازی کو بھی ساتھ لے آ،